माशाअल्लाह हमारे मोहतरम शायर साहब हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए दुआया कलिमात हमने सुने इनसे, और इन्होंने बहुत अच्छे अशार भी पढ़े मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब और अल्लामा क़मर गनी उस्मानी साहब और जितने भी हमारे उलमाए किराम या मज़लूम मुसलमान आज क़ैद में हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम की रिहाई के असबाब पैदा फ़रमाए। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना चल रहा है। यकीनन इसमें अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें अहले ईमान पर बारिश बनकर बरसती हुई नज़र आती हैं। हमारे सरों पे छत भी है, हमारे घरों में बेहतरीन ग़िज़ाएँ भी हैं, और रमज़ान में हर बंदा सहूलत चाहता है कि उसको इबादत करने में कोई परेशानी ना हो और सहर व इफ्तार में उसको किसी दिक्कत का सामना ना हो और उसकी मनपसंद ग़िज़ाएँ उसके सामने मौजूद हों। लेकिन ज़रा देखें, हमें सब कुछ मयस्सर है, हमारे दस्तरख़ान पे सब कुछ मौजूद है, लेकिन अहले फ़लस्तीन के बारे में सोचें। जब भी आप अपने दस्तरख़ान पर बैठें तो ज़रा गौर करें कि फ़लस्तीन के छोटे छोटे बच्चे, छोटी छोटी बच्चियाँ पानी के लिए तरस रहे हैं और खाने पीने के लिए उनके पास न भरपूर पानी है, न भरपूर खाना है। सहर व इफ्तार में उन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। अहले फ़लस्तीन खुले आसमान के नीचे नमाज़ पढ़ने पर मजबूर हैं, खुले आसमान के नीचे रमज़ान जैसा मुबारक महीना गुजारने पर मजबूर हैं, और उनकी तमाम मुश्किलात सारी दुनिया देख रही है, लेकिन कोई भी कुछ बोलने को तैयार नहीं, कोई भी कुछ करने को तैयार नहीं। मुस्लिम हुक्मरान जितने हैं उनकी ज़बानों पर लक़वा मार गया है, सब के सब आंखें बंद करके बैठे हैं। जब भी हम अपने दस्तरख़ान पर बैठें तो हमें चाहिए, सहरी का वक्त हो या अफ्तार का वक्त हो, और अफ्तार का वक्त तो दुआ की कबूलियत का वक्त होता है, और देखा जाए तो पूरा ये माह मुबारक ही कबूलियत का ज़ामिन है। इसलिए जब भी हम अपने दस्तरख़ान पर बैठें, ये रोज़े की हालत में रहें, तो अहले फ़लस्तीन के लिए हाथ उठाएं और दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला फ़लस्तीन में बसने वाले मुसलमानों पर अपना ख़ास फ़ज़ल फ़रमाए, उनकी मुश्किलात को आसान फ़रमाए। दिल रोता है मोहतरम शाहिद साहब, हम रोज़े की हालत में रहें या सहर व इफ्तार में अपने दस्तरख़ान पर बैठें, तो हमें अपनी दुआओं में अहले फ़लस्तीन को याद रखना है, और फ़लस्तीन के बच्चों और ख़वातीन के लिए और तमाम अहले फ़लस्तीन के लिए हमें ख़ुसूसी तौर पर दुआ करनी है कि परवरदिगार उन पर अपना फ़ज़ल फ़रमाए, उनको ग़लबा अता फ़रमाए और उन्हें ज़ालिमों के ज़ुल्म से निजात अता फ़रमाए। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी का और अल्लामा क़मर गनी उस्मानी साहब का ये रमज़ान जेल में गुज़र रहा है। मैंने कहा कि हर बंदा चाहता है कि रमज़ान में उसको सहूलत हो, आसानी हो, इबादत करने में उसको दिक्कत ना हो और सहर व इफ्तार में उसे किसी परेशानी का सामना ना हो, लेकिन ज़ालिमों के ज़ुल्म का सामना करते हुए, नाइंसाफ़ी का सामना करते हुए मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब और अल्लामा क़मर गनी उस्मानी साहब ये पवित्र महीना, ये मुबारक महीना क़ैद में गुजार रहे हैं। हमें और आपको उनके लिए भी दुआएं करनी है और हमेशा उनको अपनी दुआओं में याद रखना है। याद रखे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही उनकी हिफाजत करने वाला है और रब तबारक व तआला ही उनकी रिहाई के असबाब पैदा करने वाला है। अगर हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते तो अहले फ़लस्तीन के लिए और मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब और अल्लामा क़मर गनी उस्मानी साहब और दीगर जो मज़लूम मुसलमान हैं, क़ैद में हैं, उन तमाम के लिए अगर हम कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम दुआ ज़रूर कर सकते हैं। ये मुबारक महीना अपने अंदर रहमतें, बरकतें समेटे हुए है। हमें अपना भी मुहासबा करना है, हमें अपना भी जायज़ा लेना है, अपने भी शब व रोज़ को बेहतर बनाना है। कहीं ऐसा ना हो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये रमज़ान भी पहले की तरह गफलत में गुज़र जाए। याद रहे, हम हमेशा बहाना करते हैं कि भाई शैतान ने हमें बहका दिया, शैतान हमें अच्छे काम नहीं करने देता, शैतान हमें गलत काम पर उभारता है। अब तो शैतान भी क़ैद में है, अगर अब भी हम अच्छे काम नहीं कर पाए तो कब करेंगे। याद रहे कि मैदान खाली है इस वक्त, हमारा मद्दे मुकाबिल, हमें गुनाहों पर उभारने वाला, हमें अच्छे कामों से रोकने वाला क़ैद में है और मद्दे मुकाबिल हमारा मैदान में है ही नहीं। आपके मुकाबले में कोई हो तो फिर हार जीत का ख़तरा रहता है, अब तो कोई ख़तरा ही नहीं। आप अच्छे आमाल के लिए, अच्छे कामों के लिए कदम बढ़ाएं, आपको रोकने के लिए शैतान भी नहीं है।
اگر اب بھی ہم اپنے کریم رب کو راضی نہیں کر پائے تو کب کریں گے؟ اگر اب بھی ہم مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو راضی نہیں کر پائے تو کب کریں گے؟ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج دیکھا جاتا ہے کہ مسلمان رمضان کا احترام ادب کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ ہم نے کچھ سال پہلے تک دیکھا تھا کہ مسلم محلوں میں، ہوٹلوں پہ یا جگہ جگہ پر کہیں بھی لوگ کھلے طور پر کھاتے پیتے نہیں تھے، لیکن آج ایسا محسوس ہی نہیں ہوتا۔ دن میں نکل جاؤ تو آج مسلمان ہی خود احترام نہیں کر رہے تو غیر مسلم کیا احترام کریں گے؟ ہمارے ہٹے گٹے نوجوان لڑکے آج کل سگریٹ پیتے ہوئے، بیڑی پیتے ہوئے، گٹکے کھاتے ہوئے، چائے پیتے ہوئے چائے کی ٹپریوں پر دن کے اندر بھی آپ کو نظر آ جائیں گے، کولڈ ڈرنک پیتے ہوئے آپ کو نظر آ جائیں گے۔ یاد رہے گا، اگر آپ رمضان کا احترام نہیں کریں گے تو پھر بربادی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں آئے۔ صحابہ کرام نے دیکھا کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منبر شریف پر قدم رکھ رہے ہیں۔ جب آپ نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے آمین کہا۔ دوسری مرتبہ دوسری سیڑھی پر جب قدم رکھا تب بھی آمین کہا۔ تیسری مرتبہ جب قدم رکھا تو تیسری مرتبہ بھی آمین کہا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، بظاہر کوئی دعا کرنے والا نظر نہیں آتا، لیکن ہم نے آپ کو 3 مرتبہ آمین کہتے ہوئے سنا، یا رسول اللہ وجہ کیا ہے؟ تو آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ سنو، حضرت جبرائیل علیہ السلام میری بارگاہ میں آئے، اور جب میں پہلی سیڑھی پر قدم رکھ رہا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی، ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جو یا رسول اللہ آپ کا نام سنے اور درود شریف نہ پڑھے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر۔ یعنی جب بھی آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا نام آئے، نام سنا جائے تو فوراً درود شریف پڑھ لینا چاہیے۔ اس کے بعد مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ دوسری سیڑھی پر جب میں قدم رکھ رہا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ دعا کی کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کو اس کے بوڑھے ماں باپ میں سے دونوں یا کسی ایک کا بڑھاپا ملے اور وہ ان کی خدمت کر کے ان کو راضی نہ کر سکے، وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے۔ تو اے میرے صحابہ، میں نے اس پر آمین کہا۔ یا رسول اللہ، تیسری مرتبہ کون سی دعا کی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جس پر آپ نے آمین کہا؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو دعا کی تھی وہ یہ تھی، جب تیسری مرتبہ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے سیڑھی پر پیر رکھا تو یہ دعا کی تھی کہ ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مبارک مہینہ پائے لیکن وہ رمضان کا ادب نہ کر سکے، احترام نہ کر سکے۔ آپ اندازہ لگائیے، یعنی رمضان کا اگر آپ ادب نہیں کریں گے، احترام نہیں کریں گے تو ہلاکت کی دعا کرنے والے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں، اور اس پر آمین کہنے والے جانے کائنات ہیں، محبوب پروردگار ہیں۔ تو پھر آپ اندازہ لگا لیں، اگر آپ رمضان کا احترام نہیں کریں گے، رمضان کا ادب نہیں کریں گے تو آپ کی بربادی اور ہلاکت یقینی ہے، چونکہ دعا کرنے والے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں اور اس پر آمین کہنے والے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں۔ اور ایک بات اور میں بتا دوں آپ کو، آج جو لوگ کھلے طور پر کھاتے اور پیتے ہیں، اب غیر مسلم بھی حیا نہیں کرتے۔ پہلے غیر مسلم بھی کھانے پینے سے بچتے تھے، حیا کرتے تھے، شرم کرتے تھے، لیکن آج جب مسلمانوں کا یہ حال ہے تو غیر مسلم بھی حیا نہیں کرتے۔ شریعت کا یہ حکم ہے کہ اگر کوئی بندہ کھلے طور پر کھاتا اور پیتا ہے رمضان کے مبارک مہینے میں، تو اگر وہاں پر اسلامی ریاست ہو، بادشاہ اسلام ہو، تو بادشاہ اسلام کو یہ حکم ہے کہ ایسے لوگوں کی گردن اڑا دی جائے، ایسے لوگوں کو قتل کر دیا جائے۔ آپ اندازہ لگائیے، اگر آپ کسی شرعی وجہ کی وجہ سے، اگر آپ شرعی وجہ سے آپ روزہ چھوڑ رہے ہیں، تب بھی آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ چھپ کر کھائیں۔ بلا عذر شرعی تو روزہ چھوڑنا ہی نہیں چاہیے، اور اگر آپ عذر شرعی کا شکار ہیں، کوئی عذر شرعی ہے تو پھر کوئی ویلڈ ریزن ہے تو پھر آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن روزہ چھوڑنے کا مطلب قطعی یہ نہیں ہے کہ آپ کھلے طور پر کھائیں گے پیئیں گے، سب کے سامنے آپ سگریٹ بھی پیئیں گے، بیڑی بھی پیئیں گے، چائے بھی پیئیں گے یا کولڈ ڈرنک بھی پیئیں گے۔ اگر آپ نے روزہ چھوڑا ہے کسی عذر شرعی کی وجہ سے تو پھر یاد رکھیں آپ چھپ کر کھائیں اور پئیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس ماہ مبارک کی قدر کرنے کی، اس کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رہے یہ رمضان شریف ہمیں اور آپ کو میسر ہے تو اس کو غفلت میں پورا دن سوتے ہوئے نہ گزاریں۔ رمضان میں زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت بھی کریں، روزے بھی رکھیں اور ساتھ ہی ساتھ نمازوں کی پابندی بھی کریں۔
ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ بس سحری اور افطاری میں اٹھے اور باقی سوتے رہے یا رات کو جاگتے رہے، موبائل چلاتے رہے، یہ سب نہیں کرنا ہمیں۔ دیکھیں ہم کن حالات کو پہنچ چکے ہیں، کن حالات کا ہمیں اور آپ کو سامنا ہے، کن چیلنجز کا سامنا ہے۔ ہمارے علماء اکرام کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہماری مساجد، ہمارے مدارس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر! آج پوری دنیا مسلمانوں پر ٹوٹ کر پڑی ہوئی ہے۔ اگر اب بھی ہم اپنے کریم رب کی طرف نہیں پلٹیں گے تو کب پلٹیں گے؟ مسلمانوں، تمہیں تمہارا کھویا ہوا وقار مل سکتا ہے، تمہیں غلبہ ملے گا، لیکن اپنے کریم رب کو منانا ہوگا۔ پلٹ آؤ اس کریم رب کی طرف جو کریم رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ وہ کریم رب تمہیں بہت پیار کرتا ہے، تمہارے صرف چند قطروں سے محبت کرتا ہے۔ اپنے رب کو منا لو، یہ ماہ مبارک ہمیں ملا ہے، اور اس پیارے نبی کو منا لو جس پیارے نبی نے ہمیں اور آپ کو سجدوں میں بھی نہیں بھلایا۔ اور معراج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار فرمایا، محبوب مانگو، کیا مانگتے ہو؟ جانتے ہو میرے تمہارے نبی نے ہر بار مانگا تو یہی مانگا، پروردگار میری گناہ گار امت کو بخش دے، پروردگار میری گناہ گار امت کو میرے حوالے کر دے۔ جس پیارے نبی نے ہم تک اسلام پہنچانے کے لیے، قرآن پہنچانے کے لیے نہ جانے کتنی مشکلات کا سامنا کیا، اپنے پیٹ پر شکم پر پتھر باندھے۔ اللہ اکبر! ہم نے اس پیارے نبی کو ناراض کر دیا اس دنیا کی خاطر۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ رمضان شریف ہمیں ملا ہے گناہوں سے پاک ہونے کے لیے، خود کو اچھا بنانے کے لیے، اور اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے۔ اب بھی اگر ہم اپنے کریم رب کو راضی نہیں کر پائے، اپنے کریم رب کو نہیں منا پائے، تو ہم سے بڑا کم قسمت کوئی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام اہل ایمان کو اس ماہ مبارک کی عزت کرنے کی، توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔